قصص الأنبياء ورامح لياقت حسين. حضرت نوح علیہ السلام کے قصے پر ہم روشنی ڈال رہے تھے، کس طرح سے کشتی تیار ہوئی ہے، کتنی بڑی ہے یہ کشتی، کون کون ہے اس کشتی میں، اسی پر گفتگو ہو رہی تھی. آئیے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت نوح سے فرمایا، اے نوح ایک جوڑا ہر جانور کا کشتی میں رکھ لو. حضرت نوح نے کہا کہ کوئی جانور مشرق میں ہے تو کوئی مغرب میں ہے، میں کس طرح سب کو اکٹھا کروں، لہذا اللہ کے حکم سے جس کی نسل باقی رہنا تھی وہ رہی اور طوفان آ گیا. یہاں بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ کیسی عجیب و غریب بات ہے جناب، ایک کشتی میں سب کے جوڑے کیسے آ گئے؟ تو بھائی عقل کی بات ہے، جو سمندر کے جانور تھے وہ تو سمندر میں رہے، وہ کشتی میں آ نہیں سکتے تھے. یعنی جو بحری جانور تھے، جو سمندر کے جانور تھے، وہ تو سمندر میں موجود رہے. اب رہ گئے پرندے، وہ آسمان پہ اڑتے ہیں، تو لہذا پرندوں کی انواع اقسام بھی ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں. یعنی جتنی اقسام کے پرندے دنیا میں موجود ہیں وہ ظاہر ہے کہ آسمان پر پرواز کرتے ہیں اور انہیں طوفان سے کوئی خطرہ نہ تھا. اب رہ گئے خشکی کے جانور، تو خشکی کے جانور حضرت نوح علیہ السلام نے ایک جوڑے کی شکل میں اس کشتی میں رکھے تھے. لہذا سوال کرنے سے پہلے اگر ہم یہ غور کر لیں عقل و شعور کے ساتھ کہ کون سے جانور آ سکتے تھے کشتی پر اور کون سے نہیں، تو جوابات ہمیں مل سکتے ہیں کہ سمندر کے جانور اور آسمان کے جانور وہ تو پہلے ہی سے اپنی اپنی جگہوں پر موجود ہیں، صرف خشکی کے جانوروں کو اکٹھا کیا گیا تھا. حضرت نوح کا کافر بیٹا کنان اپنے تکبر کے باعث جدا ہو کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور کہا کہ میں ہرگز تیری کشتی میں سوار نہ ہوں گا. ہرچند کی حضرت نے اس کو پکارا کہ اے کنان تو بے کشتی ہلاک ہو جائے گا، ہمارے ساتھ کشتی میں بیٹھ جا. مورخین کہتے ہیں کہ یہ ماہ رجب کی تاریخ تھی کہ پانی ابلنا شروع ہوا، کتاب بلاغت سے آواز آئی، پھر ہم نے کھول دیے دہانے پانی کے ریلے سے اور بہا دیے زمین سے چشمے. رجب کی دوسری تاریخ سے ناظرین عشر محرم الحرام تک تقریباً 6 ماہ 8 دن کشتی پر ہی سب رہے، اور پھر قرآن کے مطابق جب یہ ندا آئی کہ اے زمین نگل جا اپنا پانی اور اے آسمان تھم جا اور سکھا دیا پانی اور ہو چکا کام، اور کشتی ٹھہری جودی پہاڑ پر اور حکم ہوا کہ دور رہو قوم سے جو بے انصاف ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے کسی پرندے کو زمین پر بھیجا کہ وہ خبر لائے کہ زمین پر کس قدر پانی ہے. وہ پرندہ جو حضرت نوح علیہ السلام نے بھیجا تھا وہ زمین پر جا کر دانہ چگنے میں مشغول ہو گیا اور پھر واپس نہ آیا. اس سبب سے اللہ تعالیٰ نے اسے اڑنے سے معذور کر دیا. بہت سے مفسرین کہتے ہیں کہ یہ پرندہ دراصل مرغ تھا، یعنی مرغ اڑا کرتا تھا پہلے، بہت ہی بلند پرواز کیا کرتا تھا، لیکن جب وہ دانہ چگنے میں مصروف ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے معذور کر دیا. اور آپ دیکھیں گے اگر غور کریں، اگر اس نقطے پر ہم سرسری بھی غور کر لیں، ظاہر عقل تسلیم نہ کرے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اگر سرسری بھی غور کر لیں تو مرغ کی یہ خاصیت ہے، چاہے چوزہ ہو چاہے مرغی ہو چاہے مرغ ہو، کہ یہ خالی جگہ پر بھی اپنی چونچ زمین پر مارتے ہیں، یعنی ان کو دانہ نظر آتا ہے اور اسے چگنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ان کی عادت میں شامل ہے، یہ ان کی خمیر میں شامل ہے، اور وہ ویسا ہی ہوا. لیکن پروردگار نے چونکہ اس کے نبی کے حکم کی حکم عدولی ہوئی تھی لہٰذا اسے معذور کر دیا. اس کے بعد کیا ہوا، دلچسپ واقعات ہیں، لیکن یہاں لیتے ہیں ہم ایک وقفہ، اور وقفے کے بعد ہم پھر آئیں گے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. قصص الانبیاء میں خوش آمدید. حضرت نوح علیہ السلام کے واقعے پر ہم روشنی ڈال رہے ہیں، اور اب زمین کی خبر لینے کے لیے پرندوں کو بھیجا جا رہا ہے. آئیے دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے مرغ کے بعد کبوتر کو بھیجا، وہ زمین پر جا بیٹھا اور کچھ سرخی تر اپنے پاؤں پر لگا کر کشتی پر آیا. تب حضرت نوح علیہ السلام نے کبوتر کے حال پر دعا فرمائی، اور آج پوری مخلوق اس کو پیار کی نگاہ سے دیکھتی ہے. آگے چلتے ہیں کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کو حکم ہوا کہ اے نوح کشتی کی لکڑی سے تو ایک مسجد بنا، تب انہوں نے جودی پہاڑ پر ایک مسجد بنائی.
اور وہاں بستی بن گئی اور نام اس بستی کا ثمانین رکھا، یعنی اس کے معنی ہیں 80 آدمی، مومن اور مومنہ۔ اس کے چند روز کے بعد حضرت نوح علیہ السلام نے وفات پائی، پھر ان کی اولاد میں سام، حام اور یافس باقی رہے، چنانچہ یہ پوری مخلوقات ان تینوں کی نسلوں سے ہیں۔ اہل عرب و عجم سام کی اولاد ہیں اور اہل حبش حام کی اولاد سے ہیں اور اہل ترکستان یافس کی اولاد سے ہیں۔ جب نوح علیہ السلام نے سدار فانی سے رحلت فرمائی تو فرشتوں نے ان سے پوچھا، اے شیخ الانبیاء، دنیا کو کیسا دیکھا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، مجھے تو ایسا معلوم ہوا کہ ایک دروازے سے گھس کر دوسرے دروازے سے نکل آیا۔ اولاد سام میں سے بعض نے کوفے میں اور بعض نے یمن میں اور بعض حجاز و شام میں اور بعض نے مغرب میں جا کر شہر بسائے، اور اولاد حام نے ہندوستان میں آ کر شہروں کو آباد کیا، یعنی یہ یہیں سے منو کا سلسلہ نکلتا ہے۔ اولاد یافس ترکستان میں جا کر سکونت پذیر ہوئی اور وہاں سے بہت سے شہر آباد کیے، چنانچہ سارا جہان ان تینوں ہی سے آباد ہوا۔ یہاں ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے ناظرین، کہ کشتی نوح پر انگور کی بیل بھی آئی تھی، لیکن جب خشکی پر اترے تو وہ غائب ہو گئی۔ تو معلوم کیا کہ انگور کی بیل کہاں گئی، تو ایک مقام پر وہ لگی ہوئی تھی، پتہ چلا کہ وہ بیل ابلیس نے لگا دی تھی۔ لیکن حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اے نوح، آپ اس میں پانی دیجئے، کیونکہ اس میں مٹھاس کو لے کر آنا ہے۔ تو آج جو انگور کی مٹھاس ہے ناظرین، وہ حضرت نوح علیہ السلام کے پانی دینے کی وجہ سے ہے، کیونکہ ابلیس نے اس بیل کو لگانے کے لیے لومڑی، شیر اور خنزیر کے خون کو استعمال کیا تھا۔ لہذا جب اس سے شراب بنتی ہے تو شرابی پہلے لومڑی کی طرح چلاک ہوتا ہے، پھر شیر کی طرح طاقتور ہوتا ہے، اور پھر خنزیر کی طرح اس عمل پر آمادہ ہو جاتا ہے جو انسانیت کی تذلیل اور انسانیت کو گرا دینے کے قابل ہے۔ تو انگور کی تاثیر اس خون کی وجہ سے ہے، اور انگور میں مٹھاس حضرت نوح علیہ السلام کی وجہ سے ہے کہ انہوں نے پانی دیا تو انگور میں مٹھاس آئی۔ یہیں پر حضرت نوح علیہ السلام کے قصے کا اختتام ہوتا ہے۔ اب انبیاء کرام کی محفل اپنے جوبن پر ہے، بہت سارے قصے ابھی موجود ہیں، ہم آپ کو روز ان روشن قصوں کی شاہراہ پر لیے چلتے ہیں اور لیے چلتے رہیں گے، لیکن اس وعدے کے ساتھ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ عامر لیاقت حسین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔